प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक बहुत ही अजीब, भयानक और खौफनाक खबर से आगाह करने वाले हैं। एक कुतिया ने इंसानी शक्ल के बच्चे को जन्म दिया। ये दिल दहला देने वाली अजीब वीडियो आज हम आपको दिखाएंगे। यकीन जानिए प्यारे दोस्तों, ये वीडियो जब हमने देखी और सोच में पड़ गए कि ये खुदा की कुदरत से छेड़छाड़ ही शायद इसके अजाब का बाइस तो नहीं, क्योंकि हम पहले ही उसकी तरफ से इन अनदेखी आफत का शिकार हैं और अभी तक कोरोना से बचने की तदाबीर तलाश कर रहे हैं। बहरहाल प्यारे दोस्तों, ये वीडियो जो हम आज आपको दिखाने वाले हैं, अपना दिल थाम कर इस वीडियो को देखिएगा और इसके साथ साथ हम आपको कुछ ऐसी मालूमात फराहम करेंगे जो आपके लिए नई होंगी और जिसको सुनकर आप लोग हैरान रह जाएंगे। ये सब सुनने, जानने और देखने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। और जो दोस्त पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि इसी तरह की मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहा करे। तो आइए दोस्तों, आगाज करते हैं आज की इस दिलचस्प और अजीब वीडियो का। प्यारे दोस्तों, बैनुल अक़वामी खबर रसा अदारे के मुताबिक जनूबी कोरिया के मुतनाज़ा रिसर्च इदारे स्वाम बायोटेक सन 2006 से कुत्तों की क्लोनिंग कर रहा है। ताहम गुज़िश्ता बरस अगस्त से इस इरादे ने मखसूस नस्ल के 6 साला कुत्ते मिरेकल मिली की क्लोनिंग करके इस जैसे 49 क्लोन कुत्ते बना लिए हैं। शक्ल सूरत और जसामत में एक जैसे दिखाई देने वाले ये क्लोन कुत्ते मिरेकल मिली के कार्बन कॉपी लगते हैं। शुरू में मिरेकल मिली की 10 क्लोन कॉपी का इरादा था, ताहम ये तादाद अब बढ़ते बढ़ते 49 तक जा पहुंची है। मेरे दोस्तों, दुनिया भर के साइंसदान आए रोज नए और मुख्तलिफ किस्म के तजर्बात करने में बिजी रहते हैं। कभी किसी रिसर्च में उन्हें कामयाबी हासिल होती है तो किसी में नाकामी का सामना करना पड़ता है। अब एक ऐसे ही नई अक़साम की रिसर्च सामने आई, जिसमें देखा गया कि अमेरिकी और चीनी साइंसदानों के मुश्तरका तजर्बे के जरिए इंसान और बंदर के माबेन बहुत ही अहम खुलियात पर जिंदा एम्ब्रियो तैयार करने में कामयाब हो गए हैं। और इसी में मजीद तजर्बात के दौरान जब उन्होंने एक कुतिया पर इंसानी एम्ब्रियो का तजर्बा किया तो वो खुद भी हैरानों परेशान रह गए जब उस कुतिया ने इंसानी शक्ल के बच्चे को जन्म दे दिया। इंसान से मुशाबहत रखने वाले इस कुतिया के बच्चे ने साइंसदानों को भी न सिर्फ हैरत में मुब्तला कर दिया, बल्कि ये सोचने पर भी मजबूर कर दिया है कि उनका ये अमल फितरत के लिए खतरनाक हो सकता है। और मुकम्मल मालूमात, जामे केस हिस्ट्री और महफूज तरीन एहतियाती इक़दामात के बगैर ये सब और ये जो क्लोनिंग का अमल है, ये भी नस्ल इंसानी के लिए तबाह कुन अमल है। इसी वजह से इस मुश्तरका तजर्बे की कामयाबी को जहां बहुत से लोग साइंसदानों की कामयाबी करार दे रहे हैं, वहीं मुतअद्दिद लोग इस तजर्बे को मुतनाज़ा तहकीक के नाम से पुकार रहे हैं। चीनी और अमेरिकी साइंसदानों का यह तजर्बा तिब्बी नुक्ताए नजर से देखा जाए तो ये ज़ेटो ट्रांसप्लांटेशन का हिस्सा है। साइंसदान पिछले 20 साल से कोशिशों में बिजी थे कि इंसानी आज़ा को किसी जानवर के जिस्म में ट्रांसप्लांट करके, यानी जिस्म का कोई भी हिस्सा उगाकर दोबारा उसी शख्स के जिस्म में कामयाबी से पेवंद किया जाए। इसी के लिए साइंसदान इंसानों और हैवानों के खुलियात में मिलाप की कोशिश कर रहे हैं। साइंसदानों का कहना है कि अगर ज़ेटो ट्रांसप्लांटेशन के जरिए मुकम्मल कामयाबी हासिल होती है तो आगे फ्यूचर में इंसानी आज़ा की नाकामी की वजह से होने वाली अमवात की तादाद में कमी लाई जा सकती है। ऐसे मामलात में किसी बीमार फर्द के खुलियात जानवर में डाले जा सकते हैं और इसी तरह मतलूबा आज़ा की एक जिंदा कॉपी तैयार कर सकते हैं, जिसके बाद उस शख्स में पेवंदकारी हो सकेगी। और साइंसदानों का यह भी कहना है कि इस तिब्बी इनकलाब की मदद से मुतासिरा लोगों के लिए आज़ा के अतिया और इसी से मुंसलिक दीगर मुताल्लिका परेशानियों का खात्मे में काफ़ी मददगार हो सकेगी। लेकिन प्यारे दोस्तों, उनका यह भी कहना है कि इस टेक्नोलॉजी का बेतहाशा और बेदरेग इस्तेमाल नुकसानदेह साबित होगा। निज़ाम फितरत को अपने हाथ में लेना
عقل مندی نہیں۔ بے شک ساتھیوں، اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے نظام یا اس کی قدرت میں چھیڑ چھاڑ اس کے خلاف جانے کے برابر ہو سکتا ہے۔ پیارے دوستو، آپ یہ سن کر یقیناً حیران ہوں گے کہ کتوں کی تاریخ میں 6-7 کتے بہت نامور گزرے ہیں۔ اسٹوبی نام کا کتا تو سرجنٹ آف کم بیک ڈیوٹی کے عہدے تک جا پہنچا تھا۔ یہ ایک آوارہ امریکن کتا تھا جو جینیس ثابت ہوا۔ بیری نامی کتے نے اپنی زندگی میں کم از کم 40 انسانوں کی زندگیاں بچائی۔ چپس نامی کتا دوسری جنگ عظیم کے ہیروز میں سے ایک ہے، جس سے سلور اسٹار اور پرپل اسٹار جیسے اعزازات سے بھی نوازا گیا۔ ہیچکو نامی کتا کتوں کی تاریخ میں بھی وفا کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ بیلٹو نامی کتا بھی امریکن کتوں کی تاریخ میں اپنی مثال آپ ہے۔ سوینسیا نے 27 لوگوں کو ڈوب کر مرنے سے بچایا۔ شروع میں اسے کتوں کی انسانی دوستی کے اس مظاہرے کو اتفاق سمجھا گیا، لیکن جب اوپر نیچے سوینسیا نے 27 بار یہ کام کیا تو لوگ قائل ہوتے چلے گئے۔ اور اس کے علاوہ بل کلنٹن کا بڑی بھی بہت مشہور ہے۔ ساتھیوں، اگرچہ غیر مسلم اقوام میں کتے کو بہت اہمیت حاصل ہے، تاکہ وہ گھر کے ایک فرد کی حیثیت اختیار کر چکا، اور ان کے یہاں یہ محاورہ بن گیا ہے کہ اگر تمہیں مجھ سے محبت ہے تو میرے کتے سے بھی محبت کرنی ہوگی۔ یہاں تک کہ یہ محبت بڑھ کر غلط مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ پیارے دوستو، اسلام میں کتا ایک ناپسندیدہ جانور ہے۔ اسے گھر میں رکھنے سے رحمت کے فرشتے گھر میں داخل نہیں ہوتے۔ ابو طلحہ راوی ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمگین ہوئے۔ بعد میں معلوم ہوا کہ امام حسن علیہ السلام جو ابھی بچے تھے گھر میں کتے کا پلا لے آئے تھے۔ اسی طرح ساتھیوں، اگر کتا کسی برتن میں منہ ڈال دے تو اس کا پانی گرا دینے اور اسے 7 دفعہ دھونے کا حکم دیا گیا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی شخص کے برتن میں کتا منہ ڈال جائے تو اسے پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اسے 7 مرتبہ دھوئے، جن میں سے پہلی مرتبہ مٹی کے ساتھ ہو۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے، اور اسی کے ایک لفظ میں ہے کہ اسے گرا دو۔ ساتھیوں، خالص کالے رنگ کا کتا نمازی کے آگے سے گزر جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے، اگر اس کے سامنے اس طرح سترا نہ ہو، اور اس کی وجہ یہ بیان فرمائی کہ کالا کتا شیطان ہے۔ صحیح مسلم۔ اور پیارے دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ خالص کالے کتے کو قتل کرنے کا حکم دیا گیا ہے؟ عبداللہ بن مغفل راوی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر یہ بات نہ ہوتی کہ کتے امتوں میں سے ایک امت ہے تو میں تمام کتے مار ڈالنے کا حکم دیتا، تو تم ان میں سے خالص کالوں کو مار دو۔ ابو داؤد، ترمذی، مشکات، باب ذکر الکتاب۔ اسی طرح 2 نقطوں والے کالے کتے کو بھی مارنے کا حکم ہے۔ جابر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کتے مار ڈالنے کا حکم دیا، یہاں تک کہ بادیہ سے کوئی عورت اپنا کتا لے کر آتی تو ہم اسے مار ڈالتے، پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں قتل کرنے سے منع فرما دیا اور فرمایا، تم 2 نقطے والے کالے کتے کو مارو کیونکہ وہ شیطان ہے۔ ساتھیوں، 2 نقطوں سے مراد ہے جس کی آنکھوں کے اوپر 2 نقطے ہو۔ رواہ مسلم۔ اللہ تعالیٰ کی آیات کا علم حاصل کرنے کے بعد خواہشات نفس کی پیروی کی وجہ سے ان سے نکل جانے والے کی مثال کتے کے ساتھ دی گئی ہے۔ بدترین انسان یعنی برے عالم کی مثال کتے کے ساتھ دینے اس کی ذلت واضح ہے۔ گھر میں فرشتوں کے داخل نہ ہونے، منہ ڈالنے کی وجہ سے بچوں کے ناپاک ہو جانے اور دوسرے اسباب کی بنا پر گھر میں کتا رکھنا جائز نہیں، مگر کتے میں جیسا کہ کچھ فائدے بھی ہیں، مثلاً سدھائے جانے کی قابلیت، مانوس ہو جانا، پہرہ داری وغیرہ۔ اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 قسم کا کتا رکھنے کی اجازت دی ہے: شکار کے لیے، کھیتی کے لیے یا پھر مویشیوں کے لیے۔ ان کے علاوہ اگر کوئی شخص کتا رکھے گا تو روزانہ اس کے اجر سے 1 قرات کی کمی ہو جائے گی۔ قرات اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی مقرر کردہ
پیمانہ ہے۔ جنازے میں شامل ہونے کے ثواب والی حدیث میں مذکورہ قرات کے متعلق رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک قرات احد پہاڑ کے برابر ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مویشیوں کے لیے یا شکاری کتے یا کھیتی کے علاوہ کسی نے کوئی کتا رکھا تو اس کے اجر سے روزانہ ایک قرات کم ہو جائے گی۔ بخاری و مسلم۔ ساتھیوں، اس سے معلوم ہوا کہ صرف گھر کی حفاظت کے لیے کتا رکھنا جائز نہیں۔ بعض لوگ قیاس کر کے اسے جائز قرار دینے کی کوشش کرتے ہیں، مگر اس صورت میں 3 کتوں کو مستثنا کرنے کا کوئی فائدہ نہیں رہتا۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔